لله وحده والصلاة على من لا نبي بعده. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعدهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعدهم درجات. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. मेरे इतिहास का
کا بھی حصہ کم نہیں کرے، ساروں کو برابر دیتا ہے. اور میں ان کو مثال دیتا ہوں کہ دیکھو، روزے دار نے سارا دن روزہ رکھا، شام کو افطار کرانے والے نے افطار کرایا. میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا کہ جب صحابہ نے کہا کہ افطار کیسے کرائیں، اور آپ نے فرمایا کہ پانی کا ایک گھونٹ اور کھجور. آپ نے افطار کرایا، اس نے سارا دن مشقت کی، رف سے، فسق سے، فجور سے اپنے آپ کو روکا. روزے کے ظاہری آداب، روزے کے باطنی آداب سارے اس نے نبھائے. بھوکا رہا، پیاسا رہا، اللہ کی رضا کی خاطر اپنے نفس سے جنگ جاری رکھی. شام کو ایک بندے نے ایک گھونٹ پانی کا پیش کر دیا، پانی کا ایک گھونٹ پیش کر دیا، تو سارے دن کی مشقت کرنے والے کو جتنا ثواب، اتنا ایک گھونٹ پانی پلانے والے کو اتنا ثواب. لیکن اب یہ نہیں کہ اس کا ثواب ادا کر دیا، اس کی مشقت، اس کی محنت، اس کا مجاہدہ، اس کی ریاضت، اس کا نفس کے خلاف جہاد، بھوک پیاس طلب کی خاطر سب کچھ برداشت کرنا اپنی جگہ، جتنا اجر رب کائنات نے اس کے لیے لکھا، اس ایک گھونٹ پلانے والے کو اس کے برابر دیا، لیکن ایک ذرہ بھی اس کے حصے میں کمی نہیں. آپ ایک سے بارہ پڑھیں، آدھا پڑھیں، ایک آیت پڑھیں، ایک رکوع پڑھیں، اپنی والدہ کو بخشیں، اپنے والد کو بخشیں، یا وہ جو آپ سے جدا ہو گئے ان کو بخشیں، پھر رشتہ داروں کو بخشیں، پھر رشتہ داروں کے رشتہ داروں کو بخشیں، پھر جتنے مجلس میں ہاتھ اٹھائے ہیں ان ساروں کو بخشیں. اس کے بعد جو پرانے اگلے سارے گزر گئے ساروں کو بخشیں. لیکن کبھی ذہن میں یہ خیال نہ لانا کہ میری یہ چار آیتیں کہاں کہاں تک پہنچیں گی، اس لیے کہ تمہارا کام تم نے کر دیا. تم محدود دنیا میں، محدود قوت کے ساتھ، محدود طاقت کے ساتھ، محدود وقت کے ساتھ، اپنی زبان جتنی چلانی تھی چلا لی، اپنا وقت جتنا دینا تھا دے دیا، اپنی تلاوت جتنی کرنی تھی کر لی. اب اپنے محدود وقت میں، محدود اوقات میں، محدود کلام کے ساتھ تم پورے محدود دنیا میں رہ کر جو تمہارا ذمہ تھا وہ کر لیا. اب تم نے اس کے حوالے کر دیا جس کی کوئی حد نہیں ہے. تم نے اس صمد کے حوالے کر دیا، تم نے اس احد کے حوالے کر دیا، تم نے وحدہ لا شریک کے حوالے کر دیا، اور وہ غنی عن العالمین ہے، وہ ساری کائنات سے بے نیاز ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. تم نے جہاں جہاں ساری کائنات کو بخشا، ہر ایک کو برابر سرابر دیا، اس کے خزانے میں، اس کے خزانے میں ذرے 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 کی بھی جتنی قسمیں کر سکتے ہو کر لو، اس برابر بھی کمی کوئی نہیں ہے. اس لیے یہ مسجد پرتی کی جنہوں نے بنایا، کوئی سوچے کہ میں نے تو زیادہ دیا، تو میں نے تو صرف 50 یورو دیا تھا تو میرا کیا. کہا کہ جس نے ایک اینٹ رکھی اس کے لیے جنت کے محل کا دعویٰ ہے نا، وعدہ ہے، تو اپنی اینٹ سے جڑے رہو، خدا اس اینٹ کو تمہارے لیے محل بنا کر پیش کرے گا. اور میں کبھی کبھی اپنے وجدان سے یہ بات کہتا ہوں کہ ہمارے ملکوں میں زمینیں بکتی ہیں، تو زمینیں یہاں بھی زمینیں بکتی ہیں، لیکن کوئی بندہ کہے کہ زمین تو یہ ہے، اس کی قیمت اتنے یورو ہے، بہت خوبصورت بھی ہے، کوٹھی بھی ہے، 50 ڈیچ بینگلو ہے، سب کچھ ہے، زمین تو بڑی آدھا ہے، اس کا مکان بھی بڑا آدھا ہے، لیکن ہائی وے سے جانے کا راستہ نہیں آتا. آپ وہ زمین کو لوگے، وہ زمین لوگے، وہ مکان لوگے، مکان رہنے کے لیے لیا جاتا ہے، تو اعلیٰ سے اعلیٰ مکان ہو لیکن اس میں جانے کا راستہ نہ ہو تو وہ مکان کس کام کا. تو جب بندہ بندے کو راستہ نہ دے تو مکان بندہ نہیں خریدتا، تو خدا جنت کا محل دے پھر راستہ کیوں نہ دے؟ دے گا تو پھر راستہ نہیں ہوگا. جب بندے کا یہ روا نہیں ہے کہ بے راستے کی زمینیں بیچے، تو خدا جب سودا کرتا ہے تو جو دیتا ہے اس کا راستہ بھی رہا، اس کی توفیق بھی عطا فرماتا. جن لوگوں نے محنت کی، سرمایہ لگایا اور اسے بنایا سجایا، میرا ایمان ہے انہوں نے اپنا حصہ دے دیا، اور دنیا کی
آقا نے بھی تو ممبر بیٹھ بیٹھ کر تبوک کے لیے تیاری کرائی کہ نہیں کرائی؟ تبوک کے لیے تو فرمایا کہ میرے آقا سے بھی کسی کی غیرت بڑھ سکتی ہے، میرے آقا سے بھی کسی کا، تو کہا کہ اس لیے، یہ نہیں کہ میں کہا کہ یہ چیزیں، یہ حجاب، اس کے بعد میں نے ان کی بات آج تک نہیں بھولی، کہا کہ ہر ایک کا خاندان ہوتا ہے، ہر ایک کی غیرت ہوتی ہے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں محمد مصطفیٰ کو تو ہمارے لیے پھر مصطفیٰ کا اسوہ ہی سب تو مشکل کام ہے، اس لیے ان کی بات جب کوئی مجھے اب بھی کہتا ہے نا بڑا مشکل کام ہے، میں کہتا ہوں کہ میرے آقا نے بھی مشکل وقتوں میں سفر کی تیاری کرائی تھی، اسے میرے آقا کی سنت سمجھ کے کر کے رہا، اپنی لالچ نہ رکھو، اپنی غرض نہ رکھو، جو چاہے کھوٹ اپنی نیت میں نہ آنے دو، رب کائنات آپ کے کام کو روکے گا، انشاءاللہ آپ بھی جاری رکھیں، جیسے یہ بن گئی ہے ایک دن فرینڈ پٹ میں بیٹھیں اور اسی طرح محفل سجی ہوگی اور اسی طرح ذکر ہو رہا ہوگا کہ ایسے شروع کیا، ایسے شروع کیا، لیکن آج میں آپ ساروں کو کہتا ہوں اسے بنا لیا ہے، ایک اور محل خرید لو، اسی دنیا کے بارے تو بڑے سیاح ہیں، دنیا میں کیا ہوتا ہے جب ہم اپنے علاقوں سے آئے تھے تو کچا مکان، میں اکثر پرانے بزرگوں کی بات کرتا ہوں، اس لیے آئے تھے کہ دو پیسے کمائیں تو اپنی غربت کو مٹائیں، دو چار پیسے آئے گرانا چڑھا مکان سے تھوڑا اس کو پکا دیتا، دو چار پیسے ہو رہا ہے اس نے کوٹھی بدل لیا، تسلی کوئی نہیں ہوئی، آخر یہ پنڈ ہے نا، یہ دنیا کا پنڈ ہے، باسنیاں کا پنڈ ہے، ایک دینا تے جیلم تے لالا موسا بھی ہونا چاہیے، ایک شہر کی کوٹھی بنائی، پھر ایک گرمائی اسٹیشن، پھر سرمائی اسٹیشن، زندگی گزر گئی بناندے بناندے حوث پوری نہیں ہوئی، تو یہاں پر جب حوث نہیں پوری ہوتی تو جنہیں سوچے نا بس ایک بنا چھوڑی ہوں تو اسی جانا تھوڑا کم جانے، یہ دنیا تو بڑا سودا ہے، اس نے بھی بنایا ہے، اس نے بھی بنایا، بناؤ گے کہ نہیں حاجی صاحب نا، کتنے سنگی وعدہ کر دے بنا کام کرو گے، آپ چکے دسو نا، آج چکے دسو، ماشاء اللہ، یہ کر لیا حاجی جی، کوئی ایک بھی ایسا میں نہیں دیکھے جڑے کہ اندر نہ، ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں کو قبول فرمائے، میں سوچتا ہوں اور موضوع شروع کروں یا نہ کروں، یا اتنا ہی کافی ہے، ماشاء اللہ، یہ مسجد واسطے بھی ہے یا میرے واسطے بھی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ تو مطلب یہ آغاز ہو گیا ہے، 200 400 600 800 1000 تو شروع ہو گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کی زبان سبحان اللہ، یہ جنت کے مال ہیں، یہ نوٹ کل نہ جانے کہاں رہ جائے، کس شاپنگ سینٹر میں رہ جائے، نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت، پتہ نہیں کیسی ضرورت میں لگے جس سے رب راضی ہوگی یا نہ، اور اگر جائز میں بھی لگے تو ایک لمحے کا کھانا ہے، ایک لمحے کا پینا ہے، لیکن یہ وہ انویسٹمنٹ ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ جب بندہ رب سے سودا کرتا ہے اللہ اس سودے کو رکھتا نہیں ہے، یہ صحیح حدیث ہے، اس کو بڑھاتا ہے، کیسے؟ جیسے تم ایک بچڑے کو پالتے ہو، چھوٹا سا بچڑا ہے، کھلاتے ہو کھلاتے ہو کھلاتے ہو کھلاتے ہو کھلاتے ہو، ایک وقت آتا ہے تناور جانور ہوتا ہے، درخت کی طرح نہیں، ایک مضبوط قسم کا جانور، حضور نے فرمایا کہ ذرا سی نیکی کی ہوگی قیامت کے دن جاؤ گے تو پہاڑ کی شکل میں ہوگی، بندے کو خود یاد نہیں ہوگا میں نے کیا کیا، بندے نے اتنا چھوٹا سمجھا کہ کر کے اسے بھلا دیا، اسے یاد ہی نہیں رہا کہ میں نے کوئی کام بھی کیا تھا، اپنے زندگی کے بڑے بڑے معاملات میں چلتے چلتے اسے اس کی یادداشت میں بھی اسے محفوظ نہ رکھا، محو ہو گیا، لیکن جس سے سودا کیا تھا اس نے نہ بھلایا، اس کا وعدہ ہے کہ میں صرف قبول نہیں کرتا، میں انویسٹ کرتا ہوں تمہارے لیے، اسے بڑھاتا ہوں اور وہ بڑھتا رہتا ہے، اور پھر
لمحہ آتا ہے حشر کے دن آپ کھڑے ہوں گے، اس وقت جب کبھی دائیں دیکھیں گے تو وہی نظر آئے گا، الا ما قدما، بائیں دیکھیں گے کچھ بھی نہیں ہوگا، الا ما قدما، آگے دیکھیں گے کچھ بھی نہیں ہوگا، الا ما قدما، پیچھے آگے آگ ہوگی، جس طرف دیکھیں گے اپنے عمل کے سوا کچھ نظر نہیں آئے گا۔ جب آپ نگاہ کر رہے ہوں گے کہ کون سی ایسی شے ہے جو آج مجھے بچائے، کون سا میرا عمل ہے جو آج میرے کام آئے، تو یہ جو ذرہ ہے اس وقت پہاڑ بنا کر خدا کی طرح۔ اس لیے حاجی صاحب اسے قبول فرمائیں، یہ آغاز جتنا انہوں نے دیا ہے اتنے کا میں بھی وعدہ کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، 1000 یورو آپ کا مشکل بھی بنا رہے اللہ کو۔ میلاد پاک کی بابرکت محفل پاک جو آئے مبارکہ میں نے تلاوت کی، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، میں باقاعدہ بولوں شاید شروع نہ کروں وقت کی نزاکت کی وجہ سے، سبحان مشہور آئے بارہا اپنے علماء سے اسے سنا، جن کا ذکر بات کرنے کے لیے آج ہم اور آپ جمع ہوئے ہیں، ان کے مقام کو ہم اور آپ کیا سمجھیں، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی رقم نہ ہوا، زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے، لیکن چند جھلکیاں۔ فرمایا یہ جو رسول ہیں، میرے پیغمبر ہیں، میرے پیارے ہیں، ان رسولوں میں فضلنا بعضهم علی بعض، ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور پھر اس کی طرف ایک اشارہ دیا، منہم من کلم اللہ، ان میں سے بعض وہ ہیں جن سے اللہ نے کلام فرمایا، سبحان اللہ، اور کلام فرمانے کی وجہ سے وہ کلیم اللہ کہلائے، اللہ نے انہیں شرف کلام بخشا۔ سبحان اللہ۔ لیکن فرما ورفع بعضهم درجات، اور بعض وہ ہیں کہ جن کے ہم نے درجات کو بلند کیا۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں پر ایک مقام ہے کلیم کا کہ جن سے رب کائنات ہم کلام ہوا، بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑا مرتبہ ہے، کم و بیش 124,000 انبیاء کرام میں 313 رسول ہیں، ان 313 رسولوں میں سے بھی پھر اولو العزم جو 5 یا 6 بیان کیے جاتے ہیں، ان میں ایک کلیم اللہ ہے، کلم اللہ۔ کمال یہ ہے، عظمت کلیم کی بیان ہو رہی ہے، عظمت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بیان ہو رہی ہے کہ منہم من کلم اللہ، ان میں سے بعض وہ ہیں جن سے ہم نے کلام کیا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ منصب کلیم پر فائز ہوئے، لیکن منصب کلیم پر فائز ہونے کے بعد جب کلام کی چاشنی بڑھتی چلی گئی، سبحان اللہ، اور کلام کی مٹھاس بڑھتی چلی گئی، سبحان اللہ، اور اس کلام کے کیفیت میں کلیم ڈوبتے چلے گئے، تو پھر ایک درجہ اشتیاق بڑھتا چلا گیا، کہا اے میرے رب، یہ تیرا کلام ہے، یہ اس کا حسن ہے، یہ اس کی کیفیت ہے جسے بیان نہیں کیا جا سکتا، لفظوں کے احاطے میں اور دائرے میں نہیں لایا جا سکتا، ارینی انظر الی، اب پردہ اور حجاب اٹھا دے، میں دیکھنا چاہتا ہوں، دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ تو جواب آتا ہے تم کلیم ہو، لن ترانی، تم نہیں دیکھ سکتے، ورفع بعضهم درجات۔ فرما ایک تو وہ ہے جو منصب کلام پر فائز ہو گئے، لیکن اس منصب پر آنے کے بعد اگر رفع درجات کو سمجھنا ہے، اس کے کئی طریقے ہیں سمجھنے کے، کئی انداز ہیں سمجھنے کے، مگر آؤ ایک جھلک تمہیں دکھاتے ہیں کہ وہ کلیم منصب کلام پر فائز ہو کر کلیم اللہ بن کر اور اس شرف کو حاصل کرنے کے بعد جب بیتاب ہو کر تڑپ کر کہتا ہے اے میرے رب، حجاب اٹھ جائے،
عرینی انظر الی، جیسے سماعتوں کی پیاس بجھ رہی ہے، جیسے سماعتیں لطف اندوز ہو رہی ہیں، اب آنکھیں بھی دیدار کی طالب ہیں، آنکھیں بھی اس جمال کو دیکھنا چاہتی ہیں۔ جواب آتا ہے لن ترانی، اے میرے کلیم تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، مگر ورفا بات ہوں درجات میں وہ کلیم کا مرتبہ تھا، یہاں حبیب کا مرتبہ یہ ہے، وہاں کلیم طلب کرتا ہے، جواب آتا ہے لن ترانی، یہاں محبوب حتیم میں سویا ہوا ہے، خدا جبریل کو بھیج کر کہتا ہے، محبوب کو کہتے کہ آ ہم تیری ملاقات کرتے ہیں، مجھے اپنا دیدار عطا شان تیری ہے میرے رب، یہ تیری شانے ہیں، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، تو کتنا بے نیاز ہے، تو کتنا بے نیاز ہے میرے رب کہ کسی کو کوہ طور پر بلایا، خود بلایا، اس سے چلا کروایا، اخلا نالیک خاص ادب کے ساتھ اپنی بارگاہ میں بلایا، ایک خاص پروسیس سے گزارنے کے بعد، ایک خاص مرحلے سے گزارنے کے بعد اپ مقام پر بلا کر کلام سے مشرف فرمایا، لیکن جب اس نے کہا ارینی تو جواب آیا لن ترانی، تبارک اللہ شان تیری، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہ وہاں کلیم سراپا طلب بن کر کہتا ہے اے میرے رب مجھے دیدار کرا دے، یہاں پر محبوب حبیب حتیم میں سویا ہوا ہے، جبریل کو کہتے ہیں اپنے کافوری ہونٹوں سے میرے محبوب کے تنوں سے مس کر کے اسے جگانا اور اسے پیغام دینا، 70,000 فرشتوں کی جھرمٹ میں براق کے ساتھ، پھر سدرت المنتہا میں استقبال کے ساتھ، ہر آسمان دنیا پر نبیوں سے ملاقات کے بعد، پھر بیت المقدس میں سارے انبیاء کو سب در سب کھڑے کر کے امامت کرا کے، کلیم بھی تو کھڑے ہوں گے، جب سارے انبیاء کرام آئے اور سارے سب بسب کھڑے ہوئے تو ان میں کلیم بھی تو ہوں گے، انہیں بھی تو بتایا ہوگا کہ وہ مقام کلیم ہے، یہی ہے تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہ وہاں طلب کیا جواب آیا لن ترانی، یہاں پر خود جبریل کو بھیجا، اس شان سے بھیجا کہ فرشتوں کا جلوس الگ ہے، انبیاء کا جلوس الگ ہے، استقبال کے لیے نبی ہے، سدرت المنتہا پر فرشتے ہیں، چلتے چلتے عالم امکان میں، جہاں تک عالم امکان میں کسی کی پرواز ہو سکتی تھی، ہر منزل پر، ہر مرحلے پر، ہر مقام پر محمد مصطفیٰ کا استقبال کرایا، کہیں پر آدم علیہ السلام استقبال کے لیے کھڑے ہیں، کہیں عیسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں، کہیں ادریس علیہ السلام کھڑے ہیں، کہیں موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں، کہیں ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہیں، پھر وہاں سے فرشتوں کے جھرمٹ میں سدرت المنتہا، پھر وہاں لا مقام، پھر ایک مقام ایسا آتا ہے ثم دنا فتدلا، جب سارے فاصلے مٹ گئے، بتانے کے جتنے اوزار تھے، جتنے پیمانے تھے، محدود ختم ہو گئے، ختم ہو گئے، اب کون سا پیمانہ سمجھائیں، مگر بندہ کیا کرے، وہ تو عقل سے سوچتا ہے، اپنے محدود دائرے میں سوچتا ہے، فرمایا پھر وہ قریب ہوا، پھر وہ قریب ہوا، اب بندہ سوچے قریب ہوا تو کتنا قریب ہوا، فکان قاب قوسین، دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا، یہاں تک عقل تھی، یہاں تک حساب تھا، یہاں پر کتاب تھا، یہاں تک سمجھ تھی، یہاں پر زاویے تھے، یہاں تک پیمانے تھے، مگر کہتے ہیں لامکا ہو اور پھر بات ناپنے کی کرتے ہو، کہتے اسے لامکا ہو، بات اسے پیمائش کی کرتے ہو، کہتے اسے لامکا ہو اور وہاں پر حساب و کتاب کی کرتے ہو، فرمایا مولا پھر کیا ہوا، فرمایا وعدنا، پھر جہاں تمہاری پرواز نہیں ہے وہاں سے آگے یا رب مصطفیٰ تھا یا خود محمد مصطفیٰ تھا، اس کے بعد تمہاری پرواز بھی ختم ہو گئی، تمہارے پیمانے اور حساب بھی ختم ہو گئے، پھر ہوا کیا، ما ذاق البصر وما طغیٰ، یہ وہ مقام ہے کہ ناک بہکی نہ حد سے بڑی، تو ورفا بعدہم درجات، یہ ایک جھلک ورفا بعدہم درجات، کیوں یہ بات علماء بیٹھے ہیں، یہ نہیں فرما کہ ہم نے درجہ بنایا، درجات جمع ہے درجے کی، سبحان اللہ، اور درجات پر
بھی سمجھایا جاتا ہے تو ساتھ تو حد لگائی جاتی ہے, لگائی جاتی کہ نہیں لگائی جاتی؟ ہمارے یہاں پوچھتے ہیں کتنا پڑھا ہے, کتنا پڑھا ہے؟ پہلی پڑھے بندہ سمجھتا ہے ٹھیک ہے, دعا کرے پھر دوسری بھی پڑھے یہ تھوڑا آگے, تیسرے بھائی تو کہڑے درجے سے, میں تیجے درجے سے, تو بندہ تک سکتا ہے نا باقی دعا کو لے کے, پر اس کو کوئی آگے بھی ہو سکتا ہے چونکہ ہلے تیسرے تو بعد چوتھا بھی ہے, ایک کوئی سمجھ آ رہا پتا ہے بے سمجھ آ گئے تھے, کسی نے پوچھا بھائی کیا پڑھیا ہے کہ بی اے, آخیا خسمان اٹھاوے انگریزی کے دو لفظ سیکھے نے وہ بھی اٹھے, اے بی ہوتا ہے نا, اسا نے کہہ رہے بی اے بیچلر آف آرٹ, وہ کسی نے کہا وہ کتنا پڑھیا ہے, تو بیچارہ سادہ جو بندہ سی وہ کہ میں بی اے کیتا ہے, آخیا خاک پڑھیا ہے تو شہر جا کے تو روڑی دیتا سارا کچھ میری ساری کمائی, دو انگریزی کے لفظ پڑھے وہ بھی اٹھے پڑھ گئے, تو درجے ہوتے ہیں, درجوں میں پتا چلتا ہے کون آگے ہے کون پیچھے ہے, پتا چلتا ہے کہ نہیں چلتا, تو یہاں اللہ نے فرمایا ورفع بعضہم درجات, بعض کے ہم نے درجہ نہیں درجے بلند کیے, سبحان اللہ, اب سوال یہ ہے مولا کتنے درجے بلند کیے, چونکہ یہ تو پیمائش میں تعداد میں گنتی میں آنے والی چیزیں ہیں, ہمیں کیا پتا کتنے بلند کیے, دو درجے چار درجے آٹھ درجے دس درجے بارہ درجے چودہ درجے, کہا وہاں پر جو تمہیں سمجھایا تھا وہی حساب یہاں سمجھ جاؤ, جب تک بتانے کی بات تھی فرمایا قاب قوسین, جب تک بتانے کی بات تھی تو کہا قاب قوسین دو کمانوں کا فاصلہ, لیکن جب حقیقت حال ہو گئی تو فرمایا او ادنا, پھر حدیں مٹ گئی, پھر اب تمہاری پیمائش تمہارے اوزان تمہارے حساب و کتاب سب ختم ہو گئے, فرمایا وہاں جب دیدار کے لیے آیا تھا ایک درجہ تمہارے سمجھانے کے لیے, اس کے بعد پھر تمہاری بصارت و بصیرت سے ماورا تھا, یہاں پر بھی لفظ درجہ تمہیں سمجھانے کے لیے کہ ہم نے درجہ نہیں درجے بلند کیے, پر مولا کتنے درجے بلند کیے, کہا تم گنتے چلے جاؤ گنتے چلے جاؤ گنتے چلے جاؤ گنتے چلے جاؤ, جہاں تمہارے درجوں کی انتہا ہوگی درجے محمد مصطفیٰ کی وہاں سے ابتدا, جہاں تمہارے درجوں کی انتہا ہوگی تم کہو گے کہ یہ ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے, اور تم کرتے چلے جاؤ, جب ہر درجے کو تم قرآن کی اس آیت کے سامنے رکھو گے کہ اب سمجھ آ گیا حضور کتنے بلند ہیں, حضور کے کتنے درجے بلند ہیں, تم گنتی کرتے چلے جاؤ, تم اس کی کلاسیں بناتے چلے جاؤ, تم ان کی درجہ بندی کر کے حساب و کتاب جوڑتے چلے جاؤ, جب تھک ہار کر بیٹھ جاؤ کہ اب اس سے آگے میری گنتی ختم ہو گئی, پھر درجات پر لے کر آؤ, تو درجات تمہیں کہے گا کہ یہ تیری انتہا ہے درجات کی, پھر اسے یہ اسی لیے کہا تھا کہ سبحان سبحان اللہ اکبر سبحان مقصود ذات اوس دیگر جملگی تو فیل مقصود نور اوس دیگر ہا ہا سبحان سبحان فرمایا اگر بات ختم کرنی ہے تو مقصود ذات اوس دیگر جملگی تو فیل, اگر میرے محبوب کے مقام کو سمجھنا ہے مقصد محمد مصطفیٰ کی ذات تھی, باقی جو کچھ عالم موجودات میں مخلوق میں نظر آتا ہے یہ محمد مصطفیٰ کا صدقہ مقصود نور اوس دکھ رہا ہما ظلام, جتنی رانائیاں جتنی روشنیاں جتنا نور جتنا اجالا تمہیں کائنات میں نظر آتا ہے, چاند کی چاندنی دیکھنے والوں سورج کی گرنے دیکھنے والوں ستاروں کی چمک دمک سے مروب ہونے والوں اور کہکشاؤں کے حسن سے متاثر ہونے والوں, مقصود نور اوس تم کہکشاؤں میں چلتے چلے جاؤ, ہواؤں میں فضاؤں میں اڑتے چلے جاؤ, جہاں جہاں تم نور دیکھو گے مقصود نور اوس دکھ رہا ہما ظلام, یہ سب کی سب تاریکیاں ہیں,
اگر ان روشنیوں کو روشنیاں ملی ہے تو نور محمد مصطفیٰ سے ملی ہے۔ ہر مرتبہ کے بود درد کا بروس ختم، ہر نعمت کے داشت خدا شد برو تمام۔ فرمایا کہ جتنے مرتبے مخلوق میں ممکن تھے، امکان عالم امکان میں، جنہوں نے منطق پڑھی وہ سمجھ سکتے ہیں اس امکانی کیفیت کو۔ ہر مرتبہ کے بود در امکان بروس ختم، فرمایا عالم امکان میں جتنے مرتبے تھے وہ ذات محمد مصطفیٰ پہ ختم ہو گئے۔ اور پھر سمجھانے کے لیے کہا ہر نعمت کے داشت خدا شد برو تمام، خدا کی مخلوق میں جتنی بھی نعمتیں تھیں ساری کی ساری خدا نے اپنے محبوب محمد پہ تمام۔ اس لیے تو میں اکثر اس کی تشریح کرتا ہوں، عیب تناہی، تناہی کہتے ہیں گنتی میں آنے والا۔ امام اہل سنت فرماتے ہیں گنتی میں آ جائے یہ میرے محبوب کے لیے عیب ہے، تیرے تو بس عیب تناہی، یعنی گنتی میں آ جائے، حد میں آ جائے۔ فرمایا یہ میرے مصطفیٰ کے لیے عیب ہے، تیرے تو بس عیب تناہی سے ہے بری۔ حیران ہوں میرے شاہ کہ کیا کیا کہوں تجھے، آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا مولا۔ اس لیے یہ بات بہت لمبی ہے، ورفا بعد ان کا رجات، یہ ہماری رات بنگلہ دیش کی رات کی طرح صبح ہو جائے، لیکن ختم نہ ہو۔ لیکن میں نہیں چاہتا کہ میں وہ کوشمان والی بات سنا کے پھر آپ کے ساتھ وہ کچھ کروں، اس لیے بات ہوئی۔ اتنی سی بات یاد رکھیں،
شک. جب نام لیتے ہو تو اس نام کی لاش کرو. سبحان. اس نام کی لاش کرو. امام محمد کے بارے میں بڑا مشہور ہوا کہ بڑے وجیہ تھے، بڑے خوبصورت حسن کا پیدا تھے. اللہ نے بڑا جمال دیا تھا، بڑا سراپا دیا تھا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے یہ اور امام ابو یوسف، جنہوں نے حنفی مذہب کو زندہ کی رکھا. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ جا رہے تھے تو کوئی غیر مسلم عورت تھی، ان کی نگاہیں پر پڑی تھی، اتنا وجیہ، اتنا حسین، لیکن نگاہیں جھکی. تو ہمارے جیسے ہوتا ہے نا، پھر گزرے تو آنکھیں دیکھتی ہیں، پیچھا کرتی ہیں، دیکھتے ہیں دیکھتے ہیں. دیکھا کہ حسن کا پیکر ہے لیکن اتنی جھکی نگاہوں والا کہ کسی کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھے. آدم کو اور سراپے دونوں کو دیکھ کر اس نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ یہ امام محمد ہے. اس نے کہا اچھا اچھا اچھا، تو یہ وہ محمد ہے جس کا تم کلمہ پڑھتے ہو. کسی نے کہا اچھا یہ وہ نہیں ہے جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں. کہا پھر یہ کون ہے؟ فرمایا یہ تو اس محمد کا جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ان کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کا غلام ہے. اس نے کہا جب اتنے دور کے غلام کا یہ عالم ہے تو آقا کا کیا عالم ہوگا؟ کہا پہلے مجھے کلمہ پڑھا کے اس نبی کی غلامی میں دے دو جس کے لیے امام محمد غلام ہے. چالوں سے، اداؤں سے، زبان سے، لین دین سے آپ اسلام کی سفارت کر رہے ہیں. اس یورپ میں صرف امام صاحب مسلے والے اسلام کے سفیر نہیں کہتے ہیں آپ اسلام سمجھنا تو میں آپ کو مولانا نبی صاحب کے پاس لے جاؤں. نہیں، ان لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، نہ اتنی دلچسپی ہے. وہ اسکول میں، کالج میں، شاپنگ سینٹر میں، موٹر وے پر، ہائی وے پر آپ کو دیکھتے ہیں اور آپ کو دیکھ کر اسلام کی تصویر بناتے ہیں. اگر ماں ایک بیٹے کے اداؤں کو جو اس کے باپ کے نام پہ بٹا لگائے برداشت نہ کرے تو نبی کا غلام کہلانے والا کیسے برداشت کرے کہ میری اداؤں سے لوگ میرے مصطفیٰ کو کچھ کہیں، میرے عمل سے کوئی میرے محبوب کو کچھ کہے، میرے کلام سے کوئی میرے محبوب کو کچھ کہے. اس لیے اگر ورفع بعدہم درجات اس سے اپنی نسبتیں رکھتے ہو جس کے کمالات کے کوئی درجے نہیں ہیں، جس کے کمالات کی کوئی حد نہیں ہے، جس کے کمالات کو ہم اور آپ ناپ نہیں سکتے، یا لینے والا مصطفیٰ جانے یا دینے والا خدا جانے، دینے والا خدا جانے، لینے والا مصطفیٰ جانے، ہم حد نہیں کر سکتے. اس سے نسبتیں جوڑنے والوں، اس سے تعلق جوڑنے والوں، اپنی اداؤں کو دور